अस्सलाम वालेकुम गाइस, वेलकम बैक टू माय चैनल। आज मैं आपसे शेयर करने वाली हूँ मन्नत मुराद के आने वाले एपिसोड का रिव्यू। सो वो लोग जो हमारे चैनल पर नए हैं, काइंडली चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन जरूर प्रेस कर दीजिएगा ताकि हर नई आने वाली वीडियो की अपडेट आप तक पहुँचती रहे। जैसे कि हम सब लोगों ने देखा है कि मन्नत जो है वो मुराद से नाराज़ होकर अपने घर वापस चली जाती है मायके, और मायके में वहाँ पर उसका एक कज़न भी आया होता है साद, जिस पर साद जो है वो मन्नत से पूछता है कि मन्नत, तुम्हें मुराद से मोहब्बत है, तुम उसके लिए कुछ भी कर सकती हो। जिस पर मन्नत कहती है कि हाँ, मैं मुराद से जो है वो मोहब्बत करती हूँ, मैं उसे पसंद करती हूँ, मुझे अच्छा लगता है, लेकिन अगर तुम उसकी बहनों और माँ की बात करो तो वो बिल्कुल भी अच्छी नहीं है, क्योंकि वो बिल्कुल जो है मुझसे और मेरे ख़यालात से मुख्तलिफ हैं। अगर तुम उनकी बात करो तो वो मुझे अच्छी नहीं लगती। मुराद का दोस्त जो है वो मुराद को ये बात समझाता है कि मुराद, अब तुम्हारी शादी हो गई है, अब तुम्हें चाहिए कि तुम अपनी ज़ात के बारे में और अपनी बीवी की के बारे में सोचो, ना कि अपनी माँ के बारे में, बल्कि अपनी माँ के ख़यालात से तुम निकलो और अपनी बीवी के बारे पर सोचो। जिस पर मुराद जो है वो जब अपनी माँ से कहेगा कि वो मन्नत को लेने जा रहा है, तो उसकी माँ जो है वो साफ इनकार कर देती हैं और कहती हैं कि जो शादी के बाद में तुम्हारे मुंह से सिर्फ जो है वो इस लड़की का नाम ही सुनती जा रही हूँ, मन्नत मन्नत मन्नत। बस कर दो, अब तुम्हें मेरी कोई फिक्र नहीं है और ना मेरे घर वालों की। या तो इस घर में मैं रहूँगी या मन्नत रहेगी। और उधर दूसरी साइड पर मन्नत जो है उसने मुराद को ये साफ साफ कह दिया है कि शादी के बाद में पहली दफ़ा अपने घर आई हूँ, मेरे घर वाले जो है वो मुझे अपने ससुराल छोड़ने नहीं जाएंगे, बल्कि तुम मुझे लेने जाओगे। लेकिन मुराद की माँ ने जो है वो ये प्रॉब्लम खड़ी कर दी है कि अगर वो मन्नत को लेने जाता है तो वो मुराद को जो है वो कहती हैं कि या तो इस घर में मन्नत रहेंगी या मैं रहूँगी। अब देखना ये है कि मन्नत जो है मुराद क्या करता है, या वो मन्नत को लेने जाता है या वो घर पर ही रह जाता है। दूसरी साइड पर जब मन्नत जो है वो घर से गुस्सा होकर जाती है, इसके पीछे पीछे मुराद जो है उसके पीछे वहाँ पर चला जाता है। वहाँ पर 2 दिन स्टे करता है मन्नत के घर पर, लेकिन घर पे ये बताता है अपनी माँ को कि वो किसी काम के सिलसिले में कहीं पर गया हुआ है। एक दिन जब मन्नत, मुराद और मन्नत का भाई जो है वो कहीं बाहर घूमने जाते हैं, तो वहाँ पर मन्नत की बहन जो है वो मन्नत को देख लेती है और मुराद को साथ में देखती है। लेकिन वो ये सोचती है कि माँ ने तो उसे बताया था कि मन्नत और मुराद की लड़ाई हुई है। वो घर आती है और फ़ौरन मुराद की माँ को फ़ोन करती है कि माँ, मैंने जो है वो मन्नत को मुराद के साथ वहाँ पर देखा है, लेकिन आप तो कह रही हैं कि वो एक दूसरे से नाराज़ हैं और वो अपने मायके चली गई है। इसी बात को लेकर माँ को और गुस्सा चढ़ता है, और जब मुराद मन्नत को लेके आने की बात करता है तो माँ उस पर साफ साफ इनकार कर देती हैं कि तुम मुझे ये बताओ कि तुम 2 दिन से कहाँ पर थे। जिस पर मुराद जो है वो सच बोल देता है और कहता है कि मैं 2 दिन पर जो था वो मन्नत के साथ था। अस्सलाम वालेकुम गाइस, वेलकम बैक टू माय चैनल। आज मैं आपसे शेयर करने वाली हूँ मन्नत मुराद के आने वाले एपिसोड का रिव्यू। सो वो लोग जो हमारे चैनल पर नए हैं, काइंडली चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन जरूर प्रेस कर दीजिएगा ताकि हर नई आने वाली वीडियो की अपडेट आप तक पहुँचती रहे। जैसे कि हम सब लोगों ने देखा है कि मन्नत जो है वो मुराद से नाराज़ होकर अपने घर वापस चली जाती है मायके, और मायके में वहाँ पर उसका एक कज़न भी आया होता है साद, जिस पर साद जो है वो मन्नत से पूछता है कि मन्नत, तुम्हें मुराद से मोहब्बत है, तुम उसके लिए कुछ भी कर सकती हो। जिस पर मन्नत कहती है कि हाँ, मैं मुराद से जो है वो मोहब्बत करती हूँ, मैं उसे पसंद करती हूँ, मुझे अच्छा लगता है, लेकिन अगर तुम उसकी बहनों और माँ की बात करो तो वो बिल्कुल भी अच्छी नहीं है, क्योंकि वो बिल्कुल जो है मुझसे और मेरे ख़यालात से मुख्तलिफ हैं। अगर तुम उनकी बात करो तो वो मुझे अच्छी नहीं लगती। मुराद का दोस्त जो है वो मुराद को ये बात समझाता है कि मुराद, अब तुम्हारी शादी हो गई है, अब तुम्हें चाहिए कि तुम अपनी ज़ात के बारे में और अपनी बीवी के बारे में सोचो, ना कि अपनी माँ के बारे में, बल्कि अपनी माँ के ख़यालात से तुम निकलो और अपनी बीवी के बारे पर सोचो। जिस पर मुराद जो है वो जब अपनी माँ से कहेगा कि वो मन्नत को लेने जा रहा है, तो उसकी माँ जो है वो साफ इनकार कर देती हैं और कहती हैं कि जो शादी के बाद में तुम्हारे मुंह से सिर्फ जो है वो इस लड़की का नाम ही सुनती जा रही हूँ, मन्नत मन्नत मन्नत। बस कर दो, अब तुम्हें मेरी कोई फिक्र नहीं है और ना मेरे घर वालों की। या तो इस घर में मैं रहूँगी या मन्नत रहेगी। और उधर दूसरी साइड पर मन्नत जो है उसने मुराद को ये साफ साफ कह दिया है कि शादी के बाद में पहली दफ़ा अपने घर आई हूँ, मेरे घर वाले जो है वो मुझे अपने ससुराल छोड़ने नहीं जाएंगे, बल्कि तुम मुझे लेने जाओगे। लेकिन मुराद की माँ ने जो है वो ये प्रॉब्लम खड़ी कर दी है कि अगर वो मन्नत को लेने जाता है तो वो मुराद को जो है वो कहती हैं कि या तो इस घर में मन्नत रहेंगी या मैं रहूँगी। अब देखना ये है कि मन्नत जो है
मुराद क्या करता है, या वो मन्नत को लेने जाता है या वो घर पर ही रह जाता है। दूसरी साइड पर जब मन्नत जो है वो घर से गुस्सा होकर जाती है, इसके पीछे पीछे मुराद जो है उसके पीछे वहाँ पर चला जाता है। वहाँ पर 2 दिन स्टे करता है मन्नत के घर पर, लेकिन घर पे ये बताता है अपनी माँ को कि वो किसी काम के सिलसिले में कहीं पर गया हुआ है। एक दिन जब मन्नत, मुराद और मन्नत का भाई जो है वो कहीं बाहर घूमने जाते हैं, तो वहाँ पर मन्नत की बहन जो है वो मन्नत को देख लेती है और मुराद को साथ में देखती है। लेकिन वो ये सोचती है कि माँ ने तो उसे बताया था कि मन्नत और मुराद की लड़ाई हुई है। वो घर आती है और फ़ौरन मुराद की माँ को फ़ोन करती है कि माँ, मैंने जो है वो मन्नत को मुराद के साथ वहाँ पर देखा है, लेकिन आप तो कह रही हैं कि वो एक दूसरे से नाराज़ हैं और वो अपने मायके चली गई है। इसी बात को लेकर माँ को और गुस्सा चढ़ता है, और जब मुराद मन्नत को लेके आने की बात करता है तो माँ उस पर साफ साफ इनकार कर देती हैं कि तुम मुझे ये बताओ कि तुम 2 दिन से कहाँ पर थे। जिस पर मुराद जो है वो सच बोल देता है और कहता है कि मैं 2 दिन पर जो था वो मन्नत के साथ था। अस्सलाम वालेकुम गाइस, वेलकम बैक टू माय चैनल। आज मैं आपसे शेयर करने वाली हूँ मन्नत मुराद के आने वाले एपिसोड का रिव्यू। सो वो लोग जो हमारे चैनल पर नए हैं, काइंडली चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन जरूर प्रेस कर दीजिएगा, ताकि हर नई आने वाली वीडियो की अपडेट आप तक पहुँचती रहे। जैसे कि हम सब लोगों ने देखा है कि मन्नत जो है वो मुराद से नाराज़ होकर अपने घर वापस चली जाती है मायके, और मायके में वहाँ पर उसका एक कज़न भी आया होता है, साद। जिस पर साद जो है वो मन्नत से पूछता है कि मन्नत, तुम्हें मुराद से मोहब्बत है, तुम उसके लिए कुछ भी कर सकती हो। जिस पर मन्नत कहती है कि हाँ, मैं मुराद से जो है वो मोहब्बत करती हूँ, मैं उसे पसंद करती हूँ, मुझे अच्छा लगता है, लेकिन अगर तुम उसकी बहनों और माँ की बात करो तो वो बिल्कुल भी अच्छी नहीं है, क्योंकि वो बिल्कुल जो है मुझसे और मेरे ख़यालात से मुख्तलिफ हैं। अगर तुम उनकी बात करो तो वो मुझे अच्छी नहीं लगती। मुराद का दोस्त जो है वो मुराद को ये बात समझाता है कि मुराद, अब तुम्हारी शादी हो गई है, अब तुम्हें चाहिए कि तुम अपनी ज़ात के बारे में और अपनी बीवी के बारे में सोचो, ना कि अपनी माँ के बारे में, बल्कि अपनी माँ के ख़यालात से तुम निकलो और अपनी बीवी के बारे पर सोचो। जिस पर मुराद जो है वो जब अपनी माँ से कहेगा कि वो मन्नत को लेने जा रहा है, तो उसकी माँ जो है वो साफ इनकार कर देती हैं और कहती हैं कि जो शादी के बाद में तुम्हारे मुंह से सिर्फ जो है वो इस लड़की का नाम ही सुनती जा रही हूँ, मन्नत मन्नत मन्नत, बस कर दो, अब तुम्हें मेरी कोई फ़िक्र नहीं है और ना मेरे घर वालों की, या तो इस घर में मैं रहूँगी या मन्नत रहेगी। और उधर दूसरी साइड पर मन्नत जो है उसने मुराद को ये साफ साफ कह दिया है कि शादी के बाद मैं पहली दफ़ा अपने घर आई हूँ, मेरे घर वाले जो है वो मुझे अपने ससुराल छोड़ने नहीं जाएंगे, बल्कि तुम मुझे लेने जाओगे। लेकिन मुराद की माँ ने जो है वो ये प्रॉब्लम खड़ी कर दी है कि अगर वो मन्नत को लेने जाता है तो वो मुराद को जो है वो कहती हैं कि या तो इस घर में मन्नत रहेंगी या मैं रहूँगी। अब देखना ये है कि मन्नत जो है, मुराद क्या करता है, या वो मन्नत को लेने जाता है या वो घर पर ही रह जाता है। दूसरी साइड पर जब मन्नत जो है वो घर से गुस्सा होकर जाती है, इसके पीछे पीछे मुराद जो है उसके पीछे वहाँ पर चला जाता है। वहाँ पर 2 दिन स्टे करता है मन्नत के घर पर, लेकिन घर पे ये बताता है अपनी माँ को कि वो किसी काम के सिलसिले में कहीं पर गया हुआ है। एक दिन जब मन्नत, मुराद और मन्नत का भाई जो है वो कहीं बाहर घूमने जाते हैं, तो वहाँ पर मन्नत की बहन जो है वो मन्नत को देख लेती है और मुराद को साथ में देखती है। लेकिन वो ये सोचती है कि माँ ने तो उसे बताया था कि मन्नत और मुराद की लड़ाई हुई है। वो घर आती है और फ़ौरन मुराद की माँ को फ़ोन करती है कि माँ, मैंने जो है वो मन्नत को मुराद के साथ वहाँ पर देखा है, लेकिन आप तो कह रही हैं कि वो एक दूसरे से नाराज़ हैं और वो अपने मायके चली गई है। इसी बात को लेकर माँ को और गुस्सा चढ़ता है, और जब मुराद मन्नत को लेके आने की बात करता है तो माँ उस पर साफ साफ इनकार कर देती हैं कि तुम मुझे ये बताओ कि तुम 2 दिन से कहाँ पर थे। जिस पर मुराद जो है वो सच बोल देता है और कहता है कि मैं 2 दिन पर जो था वो मन्नत के साथ था। अस्सलाम वालेकुम गाइस, वेलकम बैक टू माय चैनल। आज मैं आपसे शेयर करने वाली हूँ मन्नत मुराद के आने वाले एपिसोड का रिव्यू। सो वो लोग जो हमारे चैनल पर नए हैं, काइंडली चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन जरूर प्रेस कर दीजिएगा, ताकि हर नई आने वाली वीडियो की अपडेट आप तक पहुँचती रहे। जैसे कि हम सब लोगों ने देखा है कि मन्नत जो है वो मुराद से नाराज़ होकर अपने घर वापस चली जाती है मायके, और मायके में वहाँ पर उसका एक कज़न भी आया होता है, साद। जिस पर साद जो है वो मन्नत से पूछता है कि मन्नत, तुम्हें मुराद से मोहब्बत है, तुम उसके लिए कुछ भी कर सकती हो। जिस पर मन्नत कहती है कि हाँ, मैं मुराद से जो है वो मोहब्बत करती हूँ, मैं उसे पसंद करती हूँ, मुझे अच्छा लगता है, लेकिन अगर तुम उसकी बहनों और माँ की बात करो तो वो बिल्कुल भी अच्छी नहीं है, क्योंकि वो बिल्कुल
جو ہے مجھ سے اور میرے خیالات سے مختلف ہیں، اور تم ان کی بات کرو تو وہ مجھے اچھی نہیں لگتی۔ مراد کا دوست جو ہے وہ مراد کو یہ بات سمجھاتا ہے کہ مراد اب تمہاری شادی ہو گئی ہے، اب تمہیں چاہیے کہ تم اپنی ذات کے بارے میں اور اپنی بیوی کے بارے میں سوچو، نہ کہ اپنی ماں کے بارے میں، بلکہ اپنی ماں کے خیالات سے تم نکلو اور اپنی بیوی کے بارے پر سوچو، جس پر مراد جو ہے وہ جب اپنی ماں سے کہے گا کہ وہ منت کو لینے جا رہا ہے تو اس کی ماں جو ہے وہ صاف انکار کر دیتی ہیں اور کہتی ہیں کہ جو شادی کے بعد میں تمہارے منہ سے صرف جو ہے وہ اس لڑکی کا نام ہی سنتی جا رہی ہوں، منت منت منت، بس کر دو، اب تمہیں میری کوئی فکر نہیں ہے اور نہ میرے گھر والوں کی، یا تو اس گھر میں میں رہوں گی یا منت رہے گی۔ اور ادھر دوسری سائڈ پر منت جو ہے اس نے مراد کو یہ صاف صاف کہہ دیا ہے کہ شادی کے بعد میں پہلی دفعہ اپنے گھر آئی ہوں، میرے گھر والے جو ہے وہ مجھے اپنے سسرال چھوڑنے نہیں جائیں گے بلکہ تم مجھے لینے جاؤ گے۔ لیکن مراد کی ماں نے جو ہے وہ یہ پرابلم کھڑی کر دی ہے کہ اگر وہ منت کو لینے جاتا ہے تو وہ مراد کو جو ہے وہ کہتی ہیں کہ یا تو اس گھر میں منت رہیں گی یا میں رہوں گی۔ اب دیکھنا یہ ہے کہ منت جو ہے مراد کیا کرتا ہے، یا وہ منت کو لینے جاتا ہے یا وہ گھر پر ہی رہ جاتا ہے۔ دوسری سائڈ پر جب منت جو ہے وہ گھر سے غصہ ہو کر جاتی ہے، اس کے پیچھے پیچھے مراد جو ہے اس کے پیچھے وہاں پر چلا جاتا ہے، وہاں پر 2 دن سٹے کرتا ہے منت کے گھر پر، لیکن گھر پہ یہ بتاتا ہے اپنی ماں کو کہ وہ کسی کام کے سلسلے میں کہیں پر گیا ہوا ہے۔ ایک دن جب منت، مراد اور منت کا بھائی جو ہے وہ کہیں باہر گھومنے جاتے ہیں تو وہاں پر منت کی بہن جو ہے وہ منت کو دیکھ لیتی ہے اور مراد کو ساتھ میں دیکھتی ہے، لیکن وہ یہ سوچتی ہے کہ ماں نے تو اسے بتایا تھا کہ منت اور مراد کی لڑائی ہوئی ہے۔ وہ گھر آتی ہے اور فوراً مراد کی ماں کو فون کرتی ہے کہ ماں، میں نے جو ہے وہ منت کو مراد کے ساتھ وہاں پر دیکھا ہے، لیکن آپ تو کہہ رہی ہیں کہ وہ ایک دوسرے سے ناراض ہیں اور وہ اپنے مائکے چلی گئی ہے۔ اسی بات کو لے کر ماں کو اور غصہ چڑھتا ہے، اور جب مراد منت کو لے کے آنے کی بات کرتا ہے تو ماں اس پر صاف صاف انکار کر دیتی ہیں کہ تم مجھے یہ بتاؤ کہ تم 2 دن سے کہاں پر تھے، جس پر مراد جو ہے وہ سچ بول دیتا ہے اور کہتا ہے کہ میں 2 دن پر جو تھا وہ منت کے ساتھ تھا۔ السلام علیکم گائز، ویلکم بیک ٹو مائی چینل۔ آج میں آپ سے شیئر کرنے والی ہوں منت مراد کے آنے والے ایپیسوڈ کا ریویو۔ سو وہ لوگ جو ہمارے چینل پر نئے ہیں کائنڈلی چینل کو سبسکرائب کر لیں اور بیل آئکن ضرور پریس کر دیجیے گا تاکہ ہر نئی آنے والی ویڈیو کی اپڈیٹ آپ تک پہنچتی رہے۔ جیسے کہ ہم سب لوگوں نے دیکھا ہے کہ منت جو ہے وہ مراد سے ناراض ہو کر اپنے گھر واپس چلی جاتی ہے مائکے، اور مائکے میں وہاں پر اس کا ایک کزن بھی آیا ہوتا ہے سعد، جس پر سعد جو ہے وہ منت سے پوچھتا ہے کہ منت، تمہیں مراد سے محبت ہے، تم اس کے لیے کچھ بھی کر سکتی ہو، جس پر منت کہتی ہے کہ ہاں، میں مراد سے جو ہے وہ محبت کرتی ہوں، میں اسے پسند کرتی ہوں، مجھے اچھا لگتا ہے، لیکن اگر تم اس کی بہنوں اور ماں کی بات کرو تو وہ بالکل بھی اچھی نہیں ہے، کیونکہ وہ بالکل جو ہے مجھ سے اور میرے خیالات سے مختلف ہیں، اور تم ان کی بات کرو تو وہ مجھے اچھی نہیں لگتی۔ مراد کا دوست جو ہے وہ مراد کو یہ بات سمجھاتا ہے کہ مراد، اب تمہاری شادی ہو گئی ہے، اب تمہیں چاہیے کہ تم اپنی ذات کے بارے میں اور اپنی بیوی کے بارے میں سوچو، نہ کہ اپنی ماں کے بارے میں، بلکہ اپنی ماں کے خیالات سے تم نکلو اور اپنی بیوی کے بارے پر سوچو، جس پر مراد جو ہے وہ جب اپنی ماں سے کہے گا کہ وہ منت کو لینے جا رہا ہے تو اس کی ماں جو ہے وہ صاف انکار کر دیتی ہیں اور کہتی ہیں کہ جو شادی کے بعد میں تمہارے منہ سے صرف جو ہے وہ اس لڑکی کا نام ہی سنتی جا رہی ہوں، منت منت منت، بس کر دو، اب تمہیں میری کوئی فکر نہیں ہے اور نہ میرے گھر والوں کی، یا تو اس گھر میں میں رہوں گی یا منت رہے گی۔ اور ادھر دوسری سائڈ پر منت جو ہے اس نے مراد کو یہ صاف صاف کہہ دیا ہے کہ شادی کے بعد میں پہلی دفعہ اپنے گھر آئی ہوں، میرے گھر والے جو ہے وہ مجھے اپنے سسرال چھوڑنے نہیں جائیں گے بلکہ تم مجھے لینے جاؤ گے۔ لیکن مراد کی ماں نے جو ہے وہ یہ پرابلم کھڑی کر دی ہے کہ اگر وہ منت کو لینے جاتا ہے تو وہ مراد کو جو ہے وہ کہتی ہیں کہ یا تو اس گھر میں منت رہیں گی یا میں رہوں گی۔ اب دیکھنا یہ ہے کہ منت جو ہے مراد کیا کرتا ہے، یا وہ منت کو لینے جاتا ہے یا وہ گھر پر ہی رہ جاتا ہے۔ دوسری سائڈ پر جب منت جو ہے وہ گھر سے غصہ ہو کر جاتی ہے، اس کے پیچھے پیچھے مراد جو ہے اس کے پیچھے وہاں پر چلا جاتا ہے، وہاں پر 2 دن سٹے کرتا ہے منت کے گھر پر، لیکن گھر پہ یہ بتاتا ہے اپنی ماں کو کہ وہ کسی کام کے سلسلے میں کہیں پر گیا ہوا ہے۔ ایک دن جب منت، مراد اور منت کا بھائی جو ہے وہ کہیں باہر گھومنے جاتے ہیں تو وہاں پر منت کی بہن جو ہے وہ منت کو دیکھ لیتی ہے اور مراد کو ساتھ میں دیکھتی ہے، لیکن وہ یہ سوچتی ہے کہ ماں نے تو اسے بتایا تھا کہ منت اور مراد کی لڑائی ہوئی ہے۔ وہ گھر آتی ہے اور فوراً مراد کی ماں کو فون کرتی ہے کہ ماں، میں نے جو ہے وہ منت کو مراد کے ساتھ وہاں پر دیکھا ہے، لیکن آپ تو کہہ رہی ہیں
کہ وہ ایک دوسرے سے ناراض ہیں اور وہ اپنے مائکے چلی گئی ہے۔ اسی بات کو لے کر ماں کو اور غصہ چڑھتا ہے، اور جب مراد منت کو لے کے آنے کی بات کرتا ہے تو ماں اس پر صاف صاف انکار کر دیتی ہیں کہ تم مجھے یہ بتاؤ کہ تم 2 دن سے کہاں پر تھے، جس پر مراد جو ہے وہ سچ بول دیتا ہے اور کہتا ہے کہ میں 2 دن پر جو تھا وہ منت کے ساتھ تھا۔ السلام علیکم گائز، ویلکم بیک ٹو مائی چینل۔ آج میں آپ سے شیئر کرنے والی ہوں منت مراد کے آنے والی ایپیسوڈ کا ریویو۔ سو وہ لوگ جو ہمارے چینل پر نئے ہیں کائنڈلی چینل کو سبسکرائب کر لیں اور بیل آئکن ضرور پریس کر دیجیے گا تاکہ ہر نئی آنے والی ویڈیو کی اپڈیٹ آپ تک پہنچتی رہے۔ جیسے کہ ہم سب لوگوں نے دیکھا ہے کہ منت جو ہے وہ مراد سے ناراض ہو کر اپنے گھر واپس چلی جاتی ہے مائکے، اور مائکے میں وہاں پر اس کا ایک کزن بھی آیا ہوتا ہے سعد، جس پر سعد جو ہے وہ منت سے پوچھتا ہے کہ منت تمہیں مراد سے محبت ہے، تم اس کے لیے کچھ بھی کر سکتی ہو، جس پر منت کہتی ہے کہ ہاں میں مراد سے جو ہے وہ محبت کرتی ہوں، میں اسے پسند کرتی ہوں، مجھے اچھا لگتا ہے، لیکن اگر تم اس کی بہنوں اور ماں کی بات کرو تو وہ بالکل بھی اچھی نہیں ہے، کیونکہ وہ بالکل جو ہے مجھ سے اور میرے خیالات سے مختلف ہیں۔ اگر تم ان کی بات کرو تو وہ مجھے اچھی نہیں لگتی۔ مراد کا دوست جو ہے وہ مراد کو یہ بات سمجھاتا ہے کہ مراد اب تمہاری شادی ہو گئی ہے، اب تمہیں چاہیے کہ تم اپنی ذات کے بارے میں اور اپنی بیوی کے بارے میں سوچو، نہ کہ اپنی ماں کے بارے میں، بلکہ اپنی ماں کے خیالات سے تم نکلو اور اپنی بیوی کے بارے پر سوچو۔ جس پر مراد جو ہے وہ جب اپنی ماں سے کہے گا کہ وہ منت کو لینے جا رہا ہے تو اس کی ماں جو ہے وہ صاف انکار کر دیتی ہیں اور کہتی ہیں کہ جو شادی کے بعد میں تمہارے منہ سے صرف جو ہے وہ اس لڑکی کا نام ہی سنتی جا رہی ہوں، منت منت منت، بس کر دو، اب تمہیں میری کوئی فکر نہیں ہے اور نہ میرے گھر والوں کی، یا تو اب اس گھر میں میں رہوں گی یا منت رہے گی۔ اور دوسری سائڈ پر منت جو ہے اس نے مراد کو یہ صاف صاف کہہ دیا ہے کہ شادی کے بعد میں پہلی دفعہ اپنے گھر آئی ہوں، میرے گھر والے جو ہے وہ مجھے اپنے سسرال چھوڑنے نہیں جائیں گے، بلکہ تم مجھے لینے جاؤ گے۔ لیکن مراد کی ماں نے جو ہے وہ یہ پرابلم کھڑی کر دی ہے کہ اگر وہ منت کو لینے جاتا ہے تو وہ مراد کو جو ہے وہ کہتی ہیں کہ یا تو اس گھر میں منت رہیں گی یا میں رہوں گی۔ اب دیکھنا یہ ہے کہ منت جو ہے مراد کیا کرتا ہے، یا وہ منت کو لینے جاتا ہے یا وہ گھر پر ہی رہ جاتا ہے۔ دوسری سائڈ پر جب منت جو ہے وہ گھر سے غصہ ہو کر جاتی ہے، اس کے پیچھے پیچھے مراد جو ہے اس کے پیچھے وہاں پر چلا جاتا ہے، وہاں پر 2 دن سٹے کرتا ہے منت کے گھر پر، لیکن گھر پہ یہ بتاتا ہے اپنی ماں کو کہ وہ کسی کام کے سلسلے میں کہیں پر گیا ہوا ہے۔ ایک دن جب منت، مراد اور منت کا بھائی جو ہے وہ کہیں باہر گھومنے جاتی ہیں تو وہاں پر منت کی بہن جو ہے وہ منت کو دیکھ لیتی ہے اور مراد کو ساتھ میں دیکھتی ہے، لیکن وہ یہ سوچتی ہے کہ ماں نے تو اسے بتایا تھا کہ منت اور مراد کی لڑائی ہوئی ہے۔ وہ گھر آتی ہے اور فوراً مراد کی ماں کو فون کرتی ہے کہ ماں میں نے جو ہے وہ منت کو مراد کے ساتھ وہاں پر دیکھا ہے، لیکن آپ تو کہہ رہی ہیں کہ وہ ایک دوسرے سے ناراض ہیں اور وہ اپنے مائکے چلی گئی ہے۔ اسی بات کو لے کر ماں کو اور غصہ چڑھتا ہے، اور جب مراد منت کو لے کے آنے کی بات کرتا ہے تو ماں اس پر صاف صاف انکار کر دیتی ہیں کہ تم مجھے یہ بتاؤ کہ تم 2 دن سے کہاں پر تھے، جس پر مراد جو ہے وہ سچ بول دیتا ہے اور کہتا ہے کہ میں 2 دن پر جو تھا وہ منت کے ساتھ تھا۔ السلام علیکم گائز، ویلکم بیک ٹو مائی چینل۔ آج میں آپ سے شیئر کرنے والی ہوں منت مراد کے آنے والی ایپیسوڈ کا ریویو۔ سو وہ لوگ جو ہمارے چینل پر نئے ہیں کائنڈلی چینل کو سبسکرائب کر لیں اور بیل آئکن ضرور پریس کر دیجیے گا تاکہ ہر نئی آنے والی ویڈیو کی اپڈیٹ آپ تک پہنچتی رہے۔ جیسے کہ ہم سب لوگوں نے دیکھا ہے کہ منت جو ہے وہ مراد سے ناراض ہو کر اپنے گھر واپس چلی جاتی ہے مائکے، اور مائکے میں وہاں پر اس کا ایک کزن بھی آیا ہوتا ہے سعد، جس پر سعد جو ہے وہ منت سے پوچھتا ہے کہ منت تمہیں مراد سے محبت ہے، تم اس کے لیے کچھ بھی کر سکتی ہو، جس پر منت کہتی ہے کہ ہاں میں مراد سے جو ہے وہ محبت کرتی ہوں، میں اسے پسند کرتی ہوں، مجھے اچھا لگتا ہے، لیکن اگر تم اس کی بہنوں اور ماں کی بات کرو تو وہ بالکل بھی اچھی نہیں ہے، کیونکہ وہ بالکل جو ہے مجھ سے اور میرے خیالات سے مختلف ہیں، اگر تم ان کی بات کرو تو وہ مجھے اچھی نہیں لگتی۔ مراد کا دوست جو ہے وہ مراد کو یہ بات سمجھاتا ہے کہ مراد اب تمہاری شادی ہو گئی ہے، اب تمہیں چاہیے کہ تم اپنی ذات کے بارے میں اور اپنی بیوی کے بارے میں سوچو، نہ کہ اپنی ماں کے بارے میں، بلکہ اپنی ماں کے خیالات سے تم نکلو اور اپنی بیوی کے بارے پر سوچو۔ جس پر مراد جو ہے وہ جب اپنی ماں سے کہے گا کہ وہ منت کو لینے جا رہا ہے تو اس کی ماں جو ہے وہ صاف انکار کر دیتی ہیں اور کہتی ہیں کہ جو شادی کے بعد میں تمہارے منہ سے صرف جو ہے وہ اس لڑکی کا نام ہی سنتی جا رہی ہوں، منت منت منت، بس کر دو، اب تمہیں میری کوئی فکر نہیں ہے اور نہ میرے گھر والوں کی، یا تو اب اس گھر میں میں رہوں گی یا منت رہے گی۔ اور دوسری سائڈ پر منت جو ہے اس نے مراد کو یہ صاف صاف کہہ دیا ہے کہ شادی کے بعد میں پہلی دفعہ اپنے گھر آئی ہوں،
میرے گھر والے جو ہے وہ مجھے اپنے سسرال چھوڑنے نہیں جائیں گے بلکہ تم مجھے لینے جاؤ گے۔ لیکن مراد کی ماں نے جو ہے وہ یہ پرابلم کھڑی کر دی ہے کہ اگر وہ منت کو لینے جاتا ہے تو وہ مراد کو جو ہے وہ کہتی ہیں کہ یا تو اس گھر میں منت رہیں گی یا میں رہوں گی۔ اب دیکھنا یہ ہے کہ منت جو ہے مراد کیا کرتا ہے، یا وہ منت کو لینے جاتا ہے یا وہ گھر پر ہی رہ جاتا ہے۔ دوسری سائڈ پر جب منت جو ہے وہ گھر سے غصہ ہو کر جاتی ہے، اس کے پیچھے مراد جو ہے اس کے پیچھے وہاں پر چلا جاتا ہے، وہاں پر 2 دن سٹے کرتا ہے منت کے گھر پر، لیکن گھر پہ یہ بتاتا ہے اپنی ماں کو کہ وہ کسی کام کے سلسلے میں کہیں پر گیا ہوا ہے۔ ایک دن جب منت، مراد اور منت کا بھائی جو ہے وہ کہیں باہر گھومنے جاتے ہیں تو وہاں پر منت کی بہن جو ہے وہ منت کو دیکھ لیتی ہے اور مراد کو ساتھ میں دیکھتی ہے، لیکن وہ یہ سوچتی ہے کہ ماں نے تو اسے بتایا تھا کہ منت اور مراد کی لڑائی ہوئی ہے۔ وہ گھر آتی ہے اور فوراً مراد کی ماں کو فون کرتی ہے کہ ماں، میں نے جو ہے وہ منت کو مراد کے ساتھ وہاں پر دیکھا ہے، لیکن آپ تو کہہ رہی ہیں کہ وہ ایک دوسرے سے ناراض ہیں اور وہ اپنے مائکے چلی گئی ہے۔ اسی بات کو لے کر ماں کو اور غصہ چڑھتا ہے، اور جب مراد منت کو لے کے آنے کی بات کرتا ہے تو ماں اس پر صاف صاف انکار کر دیتی ہیں کہ تم مجھے یہ بتاؤ کہ تم 2 دن سے کہاں پر تھے، جس پر مراد جو ہے وہ سچ بول دیتا ہے اور کہتا ہے کہ میں 2 دن پر جو تھا وہ منت کے ساتھ تھا۔ السلام علیکم گائز، ویلکم بیک ٹو مائی چینل۔ آج میں آپ سے شیئر کرنے والی ہوں منت مراد کے آنے والے ایپیسوڈ کا ریویو۔ سو وہ لوگ جو ہمارے چینل پر نئے ہیں کائنڈلی چینل کو سبسکرائب کر لیں اور بیل آئکن ضرور پریس کر دیجیے گا تاکہ ہر نئی آنے والی ویڈیو کی اپڈیٹ آپ تک پہنچتی رہے۔ جیسے کہ ہم سب لوگوں نے دیکھا ہے کہ منت جو ہے وہ مراد سے ناراض ہو کر اپنے گھر واپس چلی جاتی ہے مائکے، اور مائکے میں وہاں پر اس کا ایک کزن بھی آیا ہوتا ہے سعد، جس پر سعد جو ہے وہ منت سے پوچھتا ہے کہ منت، تمہیں مراد سے محبت ہے، تم اس کے لیے کچھ بھی کر سکتی ہو، جس پر منت کہتی ہے کہ ہاں، میں مراد سے جو ہے وہ محبت کرتی ہوں، میں اسے پسند کرتی ہوں، مجھے اچھا لگتا ہے، لیکن اگر تم اس کی بہنوں اور ماں کی بات کرو تو وہ بالکل بھی اچھی نہیں ہے، کیونکہ وہ بالکل جو ہے مجھ سے اور میرے خیالات سے مختلف ہیں، اگر تم ان کی بات کرو تو وہ مجھے اچھی نہیں لگتی۔ مراد کا دوست جو ہے وہ مراد کو یہ بات سمجھاتا ہے کہ مراد، اب تمہاری شادی ہو گئی ہے، اب تمہیں چاہیے کہ تم اپنی ذات کے بارے میں اور اپنی بیوی کے بارے میں سوچو، نہ کہ اپنی ماں کے بارے میں، بلکہ اپنی ماں کے خیالات سے تم نکلو اور اپنی بیوی کے بارے پر سوچو۔ جس پر مراد جو ہے وہ جب اپنی ماں سے کہے گا کہ وہ منت کو لینے جا رہا ہے تو اس کی ماں جو ہے وہ صاف انکار کر دیتی ہیں اور کہتی ہیں کہ جو شادی کے بعد میں تمہارے منہ سے صرف جو ہے وہ اس لڑکی کا نام ہی سنتی جا رہی ہوں، منت منت منت، بس کر دو، اب تمہیں میری کوئی فکر نہیں ہے اور نہ میرے گھر والوں کی، یا تو اس گھر میں میں رہوں گی یا منت رہے گی۔ اور ادھر دوسری سائڈ پر منت جو ہے اس نے مراد کو یہ صاف صاف کہہ دیا ہے کہ شادی کے بعد میں پہلی دفعہ اپنے گھر آئی ہوں، میرے گھر والے جو ہے وہ مجھے اپنے سسرال چھوڑنے نہیں جائیں گے بلکہ تم مجھے لینے جاؤ گے۔ لیکن مراد کی ماں نے جو ہے وہ یہ پرابلم کھڑی کر دی ہے کہ اگر وہ منت کو لینے جاتا ہے تو وہ مراد کو جو ہے وہ کہتی ہیں کہ یا تو اس گھر میں منت رہیں گی یا میں رہوں گی۔ اب دیکھنا یہ ہے کہ منت جو ہے مراد کیا کرتا ہے، یا وہ منت کو لینے جاتا ہے یا وہ گھر پر ہی رہ جاتا ہے۔ دوسری سائڈ پر جب منت جو ہے وہ گھر سے غصہ ہو کر جاتی ہے، اس کے پیچھے مراد جو ہے اس کے پیچھے وہاں پر چلا جاتا ہے، وہاں پر 2 دن سٹے کرتا ہے منت کے گھر پر، لیکن گھر پہ یہ بتاتا ہے اپنی ماں کو کہ وہ کسی کام کے سلسلے میں کہیں پر گیا ہوا ہے۔ ایک دن جب منت، مراد اور منت کا بھائی جو ہے وہ کہیں باہر گھومنے جاتے ہیں تو وہاں پر منت کی بہن جو ہے وہ منت کو دیکھ لیتی ہے اور مراد کو ساتھ میں دیکھتی ہے، لیکن وہ یہ سوچتی ہے کہ ماں نے تو اسے بتایا تھا کہ منت اور مراد کی لڑائی ہوئی ہے۔ وہ گھر آتی ہے اور فوراً مراد کی ماں کو فون کرتی ہے کہ ماں، میں نے جو ہے وہ منت کو مراد کے ساتھ وہاں پر دیکھا ہے، لیکن آپ تو کہہ رہی ہیں کہ وہ ایک دوسرے سے ناراض ہیں اور وہ اپنے مائکے چلی گئی ہے۔ اسی بات کو لے کر ماں کو اور غصہ چڑھتا ہے، اور جب مراد منت کو لے کے آنے کی بات کرتا ہے تو ماں اس پر صاف صاف انکار کر دیتی ہیں کہ تم مجھے یہ بتاؤ کہ تم 2 دن سے کہاں پر تھے، جس پر مراد جو ہے وہ سچ بول دیتا ہے اور کہتا ہے کہ میں 2 دن پر جو تھا وہ منت کے ساتھ تھا۔ السلام علیکم گائز، ویلکم بیک ٹو مائی چینل۔ آج میں آپ سے شیئر کرنے والی ہوں منت مراد کے آنے والے ایپیسوڈ کا ریویو۔ سو وہ لوگ جو ہمارے چینل پر نئے ہیں کائنڈلی چینل کو سبسکرائب کر لیں اور بیل آئکن ضرور پریس کر دیجیے گا تاکہ ہر نئی آنے والی ویڈیو کی اپڈیٹ آپ تک پہنچتی رہے۔ جیسے کہ ہم سب لوگوں نے دیکھا ہے کہ منت جو ہے وہ مراد سے ناراض ہو کر اپنے گھر واپس چلی جاتی ہے مائکے، اور مائکے میں وہاں پر اس کا ایک کزن بھی آیا ہوتا ہے سعد، جس پر سعد جو ہے وہ منت سے پوچھتا ہے
کہ मन्नत तुम्हें मुराद से मोहब्बत है, तुम उसके लिए कुछ भी कर सकती हो। जिस पर मन्नत कहती है कि हाँ, मैं मुराद से जो है वो मोहब्बत करती हूँ, मैं उसे पसंद करती हूँ, मुझे अच्छा लगता है, लेकिन अगर तुम उसकी बहनों और माँ की बात करो तो वो बिल्कुल भी अच्छी नहीं है, क्योंकि वो बिल्कुल जो है मुझसे और मेरे ख़यालात से मुख्तलिफ हैं। अगर तुम उनकी बात करो तो वो मुझे अच्छी नहीं लगती। मुराद का दोस्त जो है वो मुराद को ये बात समझाता है कि मुराद, अब तुम्हारी शादी हो गई है, अब तुम्हें चाहिए कि तुम अपनी ज़ात के बारे में और अपनी बीवी की के बारे में सोचो, ना कि अपनी माँ के बारे में, बल्कि अपनी माँ के ख़यालात से तुम निकलो और अपनी बीवी के बारे पर सोचो। जिस पर मुराद जो है वो जब अपनी माँ से कहेगा कि वो मन्नत को लेने जा रहा है, तो उसकी माँ जो है वो साफ इनकार कर देती हैं और कहती हैं कि जो शादी के बाद में तुम्हारे मुंह से सिर्फ जो है वो इस लड़की का नाम ही सुनती जा रही हूँ, मन्नत मन्नत मन्नत। बस कर दो, अब तुम्हें मेरी कोई फ़िक्र नहीं है और ना मेरे घर वालों की। या तो इस घर में मैं रहूँगी या मन्नत रहेगी। और उधर दूसरी साइड पर मन्नत जो है उसने मुराद को ये साफ साफ कह दिया है कि शादी के बाद मैं पहली दफ़ा अपने घर आई हूँ, मेरे घर वाले जो है वो मुझे अपने ससुराल छोड़ने नहीं जाएंगे, बल्कि तुम मुझे लेने जाओगे। लेकिन मुराद की माँ ने जो है वो ये प्रॉब्लम खड़ी कर दी है कि अगर वो मन्नत को लेने जाता है तो वो मुराद को जो है वो कहती हैं कि या तो इस घर में मन्नत रहेंगी या मैं रहूँगी। अब देखना ये है कि मन्नत जो है मुराद क्या करता है, या वो मन्नत को लेने जाता है या वो घर पर ही रह जाता है। दूसरी साइड पर जब मन्नत जो है वो घर से गुस्सा होकर जाती है, इसके पीछे पीछे मुराद जो है उसके पीछे वहाँ पर चला जाता है। वहाँ पर 2 दिन स्टे करता है मन्नत के घर पर, लेकिन घर पे ये बताता है अपनी माँ को कि वो किसी काम के सिलसिले में कहीं पर गया हुआ है। एक दिन जब मन्नत, मुराद और मन्नत का भाई जो है वो कहीं बाहर घूमने जाते हैं, तो वहाँ पर मन्नत की बहन जो है वो मन्नत को देख लेती है और मुराद को साथ में देखती है। लेकिन वो ये सोचती है कि माँ ने तो उसे बताया था कि मन्नत और मुराद की लड़ाई हुई है। वो घर आती है और फ़ौरन मुराद की माँ को फ़ोन करती है कि माँ, मैंने जो है वो मन्नत को मुराद के साथ वहाँ पर देखा है, लेकिन आप तो कह रही हैं कि वो एक दूसरे से नाराज़ हैं और वो अपने मायके चली गई है। इसी बात को लेकर माँ को और गुस्सा चढ़ता है और जब मुराद मन्नत को लेके आने की बात करता है तो माँ उस पर साफ साफ इनकार कर देती हैं कि तुम मुझे ये बताओ कि तुम 2 दिन से कहाँ पर थे। जिस पर मुराद जो है वो सच बोल देता है और कहता है कि मैं 2 दिन पर जो था वो मन्नत के साथ था। अस्सलाम वालेकुम गाइस, वेलकम बैक टू माय चैनल। आज मैं आपसे शेयर करने वाली हूँ मन्नत मुराद के आने वाले एपिसोड का रिव्यू। सो वो लोग जो हमारे चैनल पर नए हैं, काइंडली चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन जरूर प्रेस कर दीजिएगा ताकि हर नई आने वाली वीडियो की अपडेट आप तक पहुँचती रहे। जैसे कि हम सब लोगों ने देखा है कि मन्नत जो है वो मुराद से नाराज़ होकर अपने घर वापस चली जाती है मायके, और मायके में वहाँ पर उसका एक कज़न भी आया होता है, साद। जिस पर साद जो है वो मन्नत से पूछता है कि मन्नत, तुम्हें मुराद से मोहब्बत है, तुम उसके लिए कुछ भी कर सकती हो। जिस पर मन्नत कहती है कि हाँ, मैं मुराद से जो है वो मोहब्बत करती हूँ, मैं उसे पसंद करती हूँ, मुझे अच्छा लगता है, लेकिन अगर तुम उसकी बहनों और माँ की बात करो तो वो बिल्कुल भी अच्छी नहीं है, क्योंकि वो बिल्कुल जो है मुझसे और मेरे ख़यालात से मुख्तलिफ हैं। अगर तुम उनकी बात करो तो वो मुझे अच्छी नहीं लगती। मुराद का दोस्त जो है वो मुराद को ये बात समझाता है कि मुराद, अब तुम्हारी शादी हो गई है, अब तुम्हें चाहिए कि तुम अपनी ज़ात के बारे में और अपनी बीवी के बारे में सोचो, ना कि अपनी माँ के बारे में, बल्कि अपनी माँ के ख़यालात से तुम निकलो और अपनी बीवी के बारे पर सोचो। जिस पर मुराद जो है वो जब अपनी माँ से कहेगा कि वो मन्नत को लेने जा रहा है, तो उसकी माँ जो है वो साफ इनकार कर देती हैं और कहती हैं कि जो शादी के बाद में तुम्हारे मुंह से सिर्फ जो है वो इस लड़की का नाम ही सुनती जा रही हूँ, मन्नत मन्नत मन्नत। बस कर दो, अब तुम्हें मेरी कोई फ़िक्र नहीं है और ना मेरे घर वालों की। या तो इस घर में मैं रहूँगी या मन्नत रहेगी। और उधर दूसरी साइड पर मन्नत जो है उसने मुराद को ये साफ साफ कह दिया है कि शादी के बाद मैं पहली दफ़ा अपने घर आई हूँ, मेरे घर वाले जो है वो मुझे अपने ससुराल छोड़ने नहीं जाएंगे, बल्कि तुम मुझे लेने जाओगे। लेकिन मुराद की माँ ने जो है वो ये प्रॉब्लम खड़ी कर दी है कि अगर वो मन्नत को लेने जाता है तो वो मुराद को जो है वो कहती हैं कि या तो इस घर में मन्नत रहेंगी या मैं रहूँगी। अब देखना ये है कि मन्नत जो है मुराद क्या करता है, या वो मन्नत को लेने जाता है या वो घर पर ही रह जाता है। दूसरी साइड पर जब मन्नत जो है वो घर से गुस्सा होकर जाती है, इसके पीछे पीछे मुराद जो है उसके पीछे वहाँ पर चला जाता है। वहाँ पर 2 दिन स्टे करता है मन्नत के घर पर, लेकिन घर पे ये बताता है अपनी माँ को कि वो किसी काम के सिलसिले में कहीं पर गया हुआ है। एक दिन जब मन्नत, मुराद और मन्नत का भाई जो है वो कहीं बाहर घूमने जाते हैं, तो वहाँ पर
منت کی بہن جو ہے وہ منت کو دیکھ لیتی ہے اور مراد کو ساتھ میں دیکھتی ہے، لیکن وہ یہ سوچتی ہے کہ ماں نے تو اسے بتایا تھا کہ منت اور مراد کی لڑائی ہوئی ہے۔ وہ گھر آتی ہے اور فوراً مراد کی ماں کو فون کرتی ہے کہ ماں میں نے جو ہے وہ منت کو مراد کے ساتھ وہاں پر دیکھا ہے، لیکن آپ تو کہہ رہی ہیں کہ وہ ایک دوسرے سے ناراض ہیں اور وہ اپنے مائکے چلی گئی ہے۔ اسی بات کو لے کر ماں کو اور غصہ چڑھتا ہے، اور جب مراد منت کو لے کے آنے کی بات کرتا ہے تو ماں اس پر صاف صاف انکار کر دیتی ہیں کہ تم مجھے یہ بتاؤ کہ تم 2 دن سے کہاں پر تھے، جس پر مراد جو ہے وہ سچ بول دیتا ہے اور کہتا ہے کہ میں 2 دن پر جو تھا وہ منت کے ساتھ تھا۔ السلام علیکم گائز، ویلکم بیک ٹو مائی چینل۔ آج میں آپ سے شیئر کرنے والی ہوں منت مراد کے آنے والے ایپیسوڈ کا ریویو۔ سو وہ لوگ جو ہمارے چینل پر نئے ہیں کائنڈلی چینل کو سبسکرائب کر لیں اور بیل آئکن ضرور پریس کر دیجیے گا تاکہ ہر نئی آنے والی ویڈیو کی اپڈیٹ آپ تک پہنچتی رہے۔ جیسے کہ ہم سب لوگوں نے دیکھا ہے کہ منت جو ہے وہ مراد سے ناراض ہو کر اپنے گھر واپس چلی جاتی ہے مائکے، اور مائکے میں وہاں پر اس کا ایک کزن بھی آیا ہوتا ہے سعد، جس پر سعد جو ہے وہ منت سے پوچھتا ہے کہ منت تمہیں مراد سے محبت ہے، تم اس کے لیے کچھ بھی کر سکتی ہو، جس پر منت کہتی ہے کہ ہاں میں مراد سے جو ہے وہ محبت کرتی ہوں، میں اسے پسند کرتی ہوں، وہ مجھے اچھا لگتا ہے، لیکن اگر تم اس کی بہنوں اور ماں کی بات کرو تو وہ بالکل بھی اچھی نہیں ہے، کیونکہ وہ بالکل جو ہے مجھ سے اور میرے خیالات سے مختلف ہیں، اور تم ان کی بات کرو تو وہ مجھے اچھی نہیں لگتی۔ مراد کا دوست جو ہے وہ مراد کو یہ بات سمجھاتا ہے کہ مراد اب تمہاری شادی ہو گئی ہے، اب تمہیں چاہیے کہ تم اپنی ذات کے بارے میں اور اپنی بیوی کے بارے میں سوچو، نہ کہ اپنی ماں کے بارے میں، بلکہ اپنی ماں کے خیالات سے تم نکلو اور اپنی بیوی کے بارے پر سوچو۔ جس پر مراد جو ہے وہ جب اپنی ماں سے کہے گا کہ وہ منت کو لینے جا رہا ہے تو اس کی ماں جو ہے وہ صاف انکار کر دیتی ہیں اور کہتی ہیں کہ جو شادی کے بعد میں تمہارے منہ سے صرف جو ہے وہ اس لڑکی کا نام ہی سنتی جا رہی ہوں، منت منت منت، بس کر دو، اب تمہیں میری کوئی فکر نہیں ہے اور نہ میرے گھر والوں کی، یا تو اب اس گھر میں میں رہوں گی یا منت رہے گی۔ اور ادھر دوسری سائڈ پر منت جو ہے اس نے مراد کو یہ صاف صاف کہہ دیا ہے کہ شادی کے بعد میں پہلی دفعہ اپنے گھر آئی ہوں، میرے گھر والے جو ہے وہ مجھے اپنے سسرال چھوڑنے نہیں جائیں گے، بلکہ تم مجھے لینے جاؤ گے۔ لیکن مراد کی ماں نے جو ہے وہ یہ پرابلم کھڑی کر دی ہے کہ اگر وہ منت کو لینے جاتا ہے تو وہ مراد کو جو ہے وہ کہتی ہیں کہ یا تو اس گھر میں منت رہیں گی یا میں رہوں گی۔ اب دیکھنا یہ ہے کہ منت جو ہے مراد کیا کرتا ہے، یا وہ منت کو لینے جاتا ہے یا وہ گھر پر ہی رہ جاتا ہے۔ دوسری سائڈ پر جب منت جو ہے وہ گھر سے غصہ ہو کر جاتی ہے، اس کے پیچھے پیچھے مراد جو ہے اس کے پیچھے وہاں پر چلا جاتا ہے، وہاں پر 2 دن سٹے کرتا ہے منت کے گھر پر، لیکن گھر پہ یہ بتاتا ہے اپنی ماں کو کہ وہ کسی کام کے سلسلے میں کہیں پر گیا ہوا ہے۔ ایک دن جب منت، مراد اور منت کا بھائی جو ہے وہ کہیں باہر گھومنے جاتے ہیں تو وہاں پر منت کی بہن جو ہے وہ منت کو دیکھ لیتی ہے اور مراد کو ساتھ میں دیکھتی ہے، لیکن وہ یہ سوچتی ہے کہ ماں نے تو اسے بتایا تھا کہ منت اور مراد کی لڑائی ہوئی ہے۔ وہ گھر آتی ہے اور فوراً مراد کی ماں کو فون کرتی ہے کہ ماں میں نے جو ہے وہ منت کو مراد کے ساتھ وہاں پر دیکھا ہے، لیکن آپ تو کہہ رہی ہیں کہ وہ ایک دوسرے سے ناراض ہیں اور وہ اپنے مائکے چلی گئی ہے۔ اسی بات کو لے کر ماں کو اور غصہ چڑھتا ہے، اور جب مراد منت کو لے کے آنے کی بات کرتا ہے تو ماں اس پر صاف صاف انکار کر دیتی ہیں کہ تم مجھے یہ بتاؤ کہ تم 2 دن سے کہاں پر تھے، جس پر مراد جو ہے وہ سچ بول دیتا ہے اور کہتا ہے کہ میں 2 دن پر جو تھا وہ منت کے ساتھ تھا۔ السلام علیکم گائز، ویلکم بیک ٹو مائی چینل۔ آج میں آپ سے شیئر کرنے والی ہوں منت مراد کے آنے والے ایپیسوڈ کا ریویو۔ سو وہ لوگ جو ہمارے چینل پر نئے ہیں کائنڈلی چینل کو سبسکرائب کر لیں اور بیل آئکن ضرور پریس کر دیجیے گا تاکہ ہر نئی آنے والی ویڈیو کی اپڈیٹ آپ تک پہنچتی رہے۔ جیسے کہ ہم سب لوگوں نے دیکھا ہے کہ منت جو ہے وہ مراد سے ناراض ہو کر اپنے گھر واپس چلی جاتی ہے مائکے، اور مائکے میں وہاں پر اس کا ایک کزن بھی آیا ہوتا ہے سعد، جس پر سعد جو ہے وہ منت سے پوچھتا ہے کہ منت تمہیں مراد سے محبت ہے، تم اس کے لیے کچھ بھی کر سکتی ہو، جس پر منت کہتی ہے کہ ہاں میں مراد سے جو ہے وہ محبت کرتی ہوں، میں اسے پسند کرتی ہوں، وہ مجھے اچھا لگتا ہے، لیکن اگر تم اس کی بہنوں اور ماں کی بات کرو تو وہ بالکل بھی اچھی نہیں ہے، کیونکہ وہ بالکل جو ہے مجھ سے اور میرے خیالات سے مختلف ہیں، اور تم ان کی بات کرو تو وہ مجھے اچھی نہیں لگتی۔ مراد کا دوست جو ہے وہ مراد کو یہ بات سمجھاتا ہے کہ مراد اب تمہاری شادی ہو گئی ہے، اب تمہیں چاہیے کہ تم اپنی ذات کے بارے میں اور اپنی بیوی کے بارے میں سوچو، نہ کہ اپنی ماں کے بارے میں، بلکہ اپنی ماں کے خیالات سے تم نکلو اور اپنی بیوی کے بارے پر سوچو۔ جس پر مراد جو ہے وہ
जब अपनी माँ से कहेगा कि वो मन्नत को लेने जा रहा है, तो उसकी माँ जो है वो साफ़ इनकार कर देती हैं और कहती हैं कि जो शादी के बाद में तुम्हारे मुँह से सिर्फ़ जो है वो इस लड़की का नाम ही सुनती जा रही हूँ, मन्नत, मन्नत, मन्नत। बस कर दो अब, तुम्हें मेरी कोई फ़िक्र नहीं है और ना मेरे घर वालों की। या तो अब इस घर में मैं रहूँगी या मन्नत रहेगी। और उधर दूसरी साइड पर मन्नत जो है, उसने मुराद को ये साफ-साफ कह दिया है कि शादी के बाद मैं पहली दफ़ा अपने घर आई हूँ। मेरे घर वाले जो है वो मुझे अपने ससुराल छोड़ने नहीं जाएँगे, बल्कि तुम मुझे लेने जाओगे। लेकिन मुराद की माँ ने जो है वो ये एक प्रॉब्लम खड़ी कर दी है कि अगर वो मन्नत को लेने जाता है, तो वो मुराद को जो है वो कहती हैं कि या तो इस घर में मन्नत रहेंगी या मैं रहूँगी। अब देखना ये है कि मन्नत जो है, मुराद क्या करता है, या वो मन्नत को लेने जाता है या वो घर पर ही रह जाता है। दूसरी साइड पर जब मन्नत जो है वो घर से गुस्सा होकर जाती है, इसके पीछे-पीछे मुराद जो है उसके पीछे वहाँ पर चला जाता है। वहाँ पर 2 दिन स्टे करता है मन्नत के घर पर, लेकिन घर पे ये बताता है अपनी माँ को कि वो किसी काम के सिलसिले में कहीं पर गया हुआ है। एक दिन जब मन्नत, मुराद और मन्नत का भाई जो है वो कहीं बाहर घूमने जाते हैं, तो वहाँ पर मन्नत की बहन जो है वो मन्नत को देख लेती है और मुराद को साथ में देखती है। लेकिन वो ये सोचती है कि माँ ने तो उसे बताया था कि मन्नत और मुराद की लड़ाई हुई है। वो घर आती है और फ़ौरन मुराद की माँ को फ़ोन करती है कि माँ, मैंने जो है वो मन्नत को मुराद के साथ वहाँ पर देखा है, लेकिन आप तो कह रही हैं कि वो एक दूसरे से नाराज़ हैं और वो अपने मायके चली गई है। इसी बात को लेकर माँ को और गुस्सा चढ़ता है और जब मुराद मन्नत को लेके आने की बात करता है, तो माँ उस पर साफ-साफ इनकार कर देती हैं कि तुम मुझे ये बताओ कि तुम 2 दिन से कहाँ पर थे? जिस पर मुराद जो है वो सच बोल देता है और कहता है कि मैं 2 दिन पर जो था वो मन्नत के साथ था।